السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: فاستبقوا الخيرات. وقال تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. قابل صد احترام صدر ذي وقار، معزز ومكرم علماء الكرام، بزرگان دین، ملت کے ہونہار عزیز نوجوانوں، پیارے بچوں، ہر قسم کی تعریف، بڑائی، بزرگی، حمد و ثنا اور ستائش اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا اور سزاوار جو پوری کائنات کا تنہا اکیلا خالق مالک مدبر و رازق، اسے اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر و احسان جس نے مجھے اور آپ کو صحت و تندرستی کی نعمت دی اور یہ بابرکت ماہ مبارک نصیب کیا، اور اس کے تین روزے ہم مکمل کرنے والے ہیں. اللہ رب العالمین کا بے پایا شکر و احسان کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ماہ مبارک ہمیں نصیب کیا. دعا کرتے ہیں رب العالمین سے کہ پروردگار ان دنوں جو کچھ ٹوٹی پھوٹی عبادتیں ہم سے ہوئی ہیں، پروردگار تو شرف قبولیت سے نواز، ہمارے عبادتوں کو قبول فرما، اور مزید آنے والے دنوں میں پروردگار تو اپنی عبادت، اپنا شکر اور ذکر کرنے میں تو ہماری مدد فرما. اللہم آمین. حضرات گرامی، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مجھے جو موضوع دیا گیا وہ نیکیوں میں سبقت کرنا. حضرات گرامی، نیکیوں میں سبقت کرنے کی جو بات ہے، اس سے بڑی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ اس دنیا کے اندر سب سے عظیم جو ہستیاں گزری ہیں، سب سے نیک اور مقدس جو جماعت گزری ہیں، اللہ رب العالمین نے ان کے اوصاف کا تذکرہ جب کیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا: انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین. کہ یہ انبیاء کرام کی جماعت ہے، یہ بزرگ ہستیاں ہیں جو اللہ رب العالمین کی طرف کہا: انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، یہ نیکیوں میں جلدی کرنے والے، خوف و رجا، بیم و رجا کی حالت میں رب العالمین کو پکارنے والے اور اس سے ڈرنے والے. حضرات گرامی، یہی نہیں، اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کے جو اوصاف کو بیان فرمایا، نیک لوگوں کی اوصاف کو اور صفت کو جب بیان فرمایا قرآن مجید کے اندر، تو اللہ تعالیٰ نے کہا: انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اچھائیوں میں، بھلائیوں میں، نیکی کے کاموں میں آگے آگے رہتے ہیں. حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے ایمان والوں سے جب بھلائی کے راستے کی طرف آگے بڑھنے کے سلسلے میں کہا: فاستبقوا الخیرات، نیکیوں میں آگے بڑھو، بھلائیوں میں آگے بڑھو. اتنا ہی نہیں، قرآن مجید کا بغور اگر آپ مطالعہ کریں گے، گہرائی کے ساتھ قرآن مجید کا اگر مطالعہ کریں گے، تو آپ کو ایک بات واضح ہو جائے گی، آپ کو اس بات کا پتہ چلے گا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کسی معاملے میں دوڑنے، بھاگنے اور سبقت کرنے کی بات نہیں کی، لیکن اللہ رب العالمین نے نیکیوں کی طرف، بھلائیوں کی طرف، اچھائیوں کی طرف اور اللہ کی طرف آنے کی جب بات آئی تو کہا: ففروا الی اللہ، دوڑو اپنے رب کی طرف، بھاگو اپنے رب کی طرف، سابقو الی مغفرۃ من ربکم، اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو، اپنے رب کی اچھائیوں اور بھلائیوں کی طرف، جو رب نے تمہارے لیے مقرر کیا ہے اس اچھائی اور بھلائی کی طرف دوڑو. حضرات گرامی، اللہ رب العالمین نے تو یہاں تک بھی کہا
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، اور اس معاملے میں چاہیے صدقت کرنے والے صدقت کریں، آگے بڑھیں۔ حضرات گرامی، ان تمام نصوص کو سننے کے بعد جو بات مجھے بتانی ہے وہ یہ کہ یہ جو موسم بہار میرے اور آپ کے اوپر سایہ فگن ہے، میں اور آپ جس مہینے سے گزر رہے ہیں، اگر ہم اس کو نیکیوں کا سیزن کہیں تو وجہ نہ ہوگا میرے، یہ نیکیوں کا سیزن ہے، یہ بھلائیوں کا موسم ہے، یہ اچھائیوں کا موسم ہے، یہ اللہ کو منانے کا موسم ہے، یہ رب کی مغفرت کی طرف بڑھنے کا موسم ہے، یہ رب کو راضی کرنے کے ایام ہے۔ جس نے اس ماہ مبارک کے اندر اپنے رب کو راضی نہ کیا وہ بڑا ہی بدنصیب انسان ہے، بڑا ہی بدبخت انسان ہے وہ جو اس مہینے کو پا لے اور اس مہینے سے صحیح طور پر فائدہ نہ اٹھائے، بڑا ہی جو ہے بدنصیب انسان ہے۔ آپ کو معلوم ہے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ خلاف معمول تین مرتبہ آمین کہتے ہیں، صحابہ کرام پوچھتے ہیں اے اللہ کے رسول، آج ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ ممبر پر چڑھتے وقت جو ہے تین مرتبہ آمین آمین آپ نے کہا۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ریزن بیان کرتے ہوئے، اس کا سبب بیان کرتے ہوئے کہا کہ جب میں ممبر پر چڑھ رہا تھا تو جبرائیل امین میرے پاس تشریف لائے اور مجھ سے کہا کہ جو بندہ ماہ مبارک کو پالے اور ماہ مبارک کو پانے کے بعد اپنی مغفرت نہ کرائے، رغم انف امرئین، وہ شخص برباد ہو جائے، اس شخص کی ناک پاک آلود ہو، وہ شخص تباہ ہو جائے، وہ شخص پوری طرح سے تباہ و تاراج ہو جائے۔ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آمین۔ غور کرنے کی بات ہے میرے بھائیوں، ماہ مبارک کا ملنا اور بندہ نیکیوں کی طرف صدقت نہ کرے، اپنی مغفرت نہ کرائے، اپنی بھلائیوں اور اچھائیوں کو سمیٹے نہ، تو بڑا ہی بدنصیب انسان ہے، بڑا ہی بدنصیب انسان ہے۔ احادیث کا مطالعہ کیجئے میرے بھائیوں، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے جو صحابہ تھے اور خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ذات مبارکہ تھی، اللہ اکبر، نیکیوں کے معاملے میں، نیکیوں اور بھلائیوں کی طرف بڑھنے میں اس قدر جو ہے سبحان اللہ اہتمام ہوتا تھا، اور اس قدر پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نیکیوں کا اہتمام کرتے اور اس میں جلدی کرتے کہ واقعی میں تعجب ہوتا ہے کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ، اللہ رب العالمین نے آپ کے سارے گناہ معاف کر دیے، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نیکیوں میں آگے بڑھنے کا ایسا جذبہ، سبحان اللہ۔ حضرات گرامی، آپ جانتے ہیں کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ماہ مبارک کے اندر جو اعمال انجام دیتے تھے، ان اعمال میں سے ایک عمل یہ تھا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے صحابہ کہتے ہیں کان اجود الناس، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ جو ہے سخی ہو جاتے تھے، فیاض ہو جاتے تھے، اللہ کے راستے میں خوب لٹانے والے ہو جاتے تھے، اور یہ چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قدر اس ماہ مبارک کے اندر پڑ جاتی۔ سبب کیا تھا، ریزن کیا تھا، یہ نیکیوں میں آگے بڑھنے کا ایسا جذبہ کیا تھا؟ میرے بھائیوں، اللہ کو راضی کرنا تھا، اللہ کو خوش کرنا مقصود تھا، اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں کے مقابلے میں اس مہینے میں بہت زیادہ فیاض ہو جاتے، بہت زیادہ سخی ہو جاتے۔ مشہور واقعہ ہے، آپ جانتے ہیں عقبہ بن حارث رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے عصر کی نماز ادا کیا، جیسے ہی نماز ختم ہوئی سارے صحابہ کرام نے اپنے سر کے آنکھوں سے دیکھا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد اٹھے اور تیزی کے ساتھ اپنے امہات المومنین جو اپنے بیویوں کے حجروں میں سے کسی ایک حجرے میں تشریف لے گئے۔ صحابہ کرام کو بڑا تعجب ہوا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد ذکر و اذکار کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو بتانے والے اور آپ خود اس کا اہتمام کرنے والے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم منع کرنے والے کہ لوگوں کی گردنوں کو پھلانگنا نہیں ہے، لیکن پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں اور بڑی تیزی کے ساتھ ذکر و اذکار بھی نماز کی چھوڑ رہے ہیں اور سیدھا جو ہے اپنے بیویوں کے گھروں میں سے گھر میں تشریف لے گئے اور پھر واپس آئے۔ صحابہ کرام کے جو چہروں پر تعجب کا جو منظر تھا، جو کیفیت تھی، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کر لیا، پوچھا کہ تعجب کس بات پہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جواب دیا کہ میرے گھر کے اندر ایک جو ہے سونے کی جو ڈلی رہ گئی تھی جسے میں صدقہ نہ کر پایا، اور مجھے یہ بات گوارا نہیں کہ میں جو ہے اس حال میں رات گزاروں کہ وہ میرے پاس رہ جائے اور اسے اللہ کے راستے میں صدقہ نہ کروں۔
حضرات گرامی بہت بڑا سبق ہے میرے لیے، بہت بڑا سبق ہے ہم سب کے لیے کہ اللہ اکبر ہماری زندگیوں میں کتنی ہی ایسی چیزیں ہیں جو ہم رکھتے ہیں جس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں. لیکن یہاں پر دیکھیے اسوائے رسول پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بھی گوارا نہیں کہ تھوڑی دیر بھی وہ چیز جسے میں نے صدقہ کرنے کے سلسلے میں سوچ لیا ہے، جسے اللہ کے راستے میں دینا میں نے سوچ لیا ہے، اسے میں جو ہے ایسے ہی اپنے پاس رکھوں. حضرات گرامی اس حدیث سے معلوم یہ ہوا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے اندر دیکھ رہے ہیں آپ میرے بھائیوں کہ نماز کے بعد کے ذکر و اذکار کو بھی چھوڑ رہے ہیں نیکیوں کی طرف بڑھنے کے لیے، صدقہ و خیرات کو کرنے کے لیے، اللہ کے راستے میں لٹانے کے لیے تھوڑی دیر بھی اپنے آپ پہ گوارا نہیں کر رہے ہیں کہ میں جو ہے یہ چیز جو سے میں نے صدقہ و خیرات کرنے کے بارے میں سوچ لیا ہے اسے اپنے پاس رکھوں. اسی طرح سے یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ عام حالاتوں میں لوگوں کی گردنیں پھلانگنا غلط ہے، منع ہے، لیکن خاص کسی ریزن، کسی سبب کی وجہ سے اگر لوگوں کی گردنیں پھلانگ کر بندہ آتا یا جاتا ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں. حضرت گرامی دوسرا واقعہ یہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل تھا، یہ آپ کا اسوہ تھا. صحابہ کرام سبحان اللہ کب اس اسوے سے پیچھے رہنے والے تھے. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ حدیث ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، کہتے ہیں کہ ایک شخص پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان قتلت فأین انا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے اگر میں اس جنگ احد کے اندر شہید کر دیا جاؤں، مارا جاؤں، میں اللہ کے راستے میں قتل ہو جاؤں، اللہ کے راستے میں مجھے شہید کر دیا جائے، فأین انا، میرا مقام کہاں ہوگا، میرا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ پیارے رحمۃ اللہ علیہ وسلم نے کہا فی الجنہ، کہ تمہارا ٹھکانہ جنت ہوگا. اللہ اکبر، یہ سننا تھا، یہ سننا تھا کہ ان کے ہاتھ میں جو کھجور ہے اسے چھوڑا اور جنگ کے اندر کود پڑے اور پھر لڑتے لڑتے جام شہادت نوش کیا. میرے بھائیوں ذرا دیکھیے اس صحابی کے جذبے کے، اس جذبے پہ ذرا غور کیجئے کہ نیکی میں آگے بڑھنے کا اور جنت کو حاصل کرنے کا کیسا جذبہ تھا کہ سبحان اللہ، نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ. اور جیسے ہی رب العالمین کی طرف اس کی جنت کو حاصل کرنے کا جو ہے پیغام سنا، یہ نبی سنی اور یہ مزدہ جافسا جب جیسے ہی سنا، کانوں میں پڑا، فوراً جو ہے جنگ میں کود پڑے اور اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دی. میرے بھائیوں بتانا یہ ہے کہ نیکی میں کبھی بھی تاخیر نہیں میرے بھائی، نیکیوں کے اندر تاخیر مت کیجئے میرے بھائیوں. کبھی یہ مت سوچئے کہ نیکی کر لوں گا، کبھی یہ مت سوچئے کہ دس دن کے بعد جو ہے اچھائیوں میں آگے بڑھوں گا، کبھی یہ مت سوچئے کہ میں فلاں وقت میں انشاءاللہ آگے بڑھوں گا. یہ سب چیزیں شیطانی حربیں ہیں میرے بھائیوں، یہ سب چیزیں شیطانی حربے ہیں، یہ سب شیطان کا فریب ہے، یہ سب انسان کے لیے دھوکہ ہے کہ انسان کو شیطان خواب غفلت میں سلا کے رکھتا ہے، کہتا ہے آرام سے رہو، ابھی تو بہت دن باقی ہے. بہت سارے لوگوں کے من میں یہ بات آ رہی ہوگی اور یہ لوگ سوچ رہے ہوں گے ابھی تو تین ہی رمضان مکمل نہیں ہوئے ہیں، ابھی تو تین چار تراویح بھی نہیں ہوئی ہے، ابھی تو پورا رمضان باقی ہے، رمضان میں دیکھ لیں گے، بعد میں دیکھ لیں گے. یہ وہ لوگ ہیں میرے بھائیوں جو دیکھتے رہ جائیں گے اور رمضان گزر جائے گا، یہ وہ لوگ ہیں جو یہ سوچتے رہ جائیں گے نیکی کرنا ہے، نیکی کرنا ہے، لیکن نیکی کا موسم گزر بھی جائے گا. یہ وہ لوگ ہیں جن سے یہ موسم ضرور آیا لیکن یہ لوگ اس موسم سے نیکی کر کے اللہ رب العالمین کو راضی کر کے، یہ لوگ اللہ رب العالمین کو خوش کرنے کی فکر جو ضرور کیے لیکن اب نیکی کی طرف آگے نہیں بڑھے. میرے بھائیوں یاد رکھیے انسان کی زندگی میں نیکیوں میں آگے بڑھنے کے جو جذبہ ہے، اس جذبے کا ہونا صرف کافی نہیں. اگر آپ کے اندر نیکی کرنے کا جذبہ ہے اور آپ سوچتے کہ اس جذبے سے سب چیز ہو جائے گا، نہیں میرے بھائی، توفیق الہی اللہ سے طلب کیجیے، اللہ سے مانگیے. کتنے ہی لوگ ہیں جو بھلائی کرنا چاہتے ہیں، جو نیکی کرنا چاہتے ہیں، کتنے ہی لوگ ہیں میرے بھائیوں، اللہ کا شکر ادا کیجیے، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو نیکی کا جذبہ رکھتے ہوئے ہاسپٹل میں پڑے ہوئے ہیں، کتنے ہی لوگ ہیں جو نیکی بھلائی کا ارادہ رکھے ہوئے ہیں لیکن ان کی جو ہے یہ جسمانی حالت اس جو ہے قابل نہیں ہے کہ وہ نیکی میں آگے بڑھے. کتنے ہی لوگ ہیں جو تراویح کی نماز جو جماعت کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں لیکن ان کی صحت تندرستی اس بات کے متحمل نہیں کہ وہ تراویح میں تھوڑی دیر بھی کھڑا ہو سکے. اللہ کا شکر ادا کیجئے میرے بھائیوں
کہ اگر میں اور آپ مسجد میں اللہ کے گھر میں اگر تشریف لاتے ہیں، اللہ کے گھر میں اگر ہم دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ رب العالمین کے سامنے ہم اگر دعا کرنے کے لیے اپنے ہاتھ کو اٹھا لیتے ہیں، یا اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کی توفیق سے کسی غریب کو 2 روپے دے دیتے ہیں، یا کسی جو ہے غریب کے تک جو ہے کوئی کھانا پہنچا دیتے ہیں، یا کسی کے کام آ جاتے ہیں، یہ اللہ رب العالمین کا فضل، آپ کا کمال نہیں ہے. آپ جو ہے صرف دل میں جذبہ رکھیں گے، لیکن جس جذبے کو آگے بڑھانے والا رب العالمین ہے، اگر آپ نے نیکی کا ارادہ کر لیا اور اللہ رب العالمین سے مدد آپ مانگتے رہے، تو یقین مانیے کہ اللہ رب العالمین کی مدد آتی ہے. حدیث قدسی ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب بندہ میری طرف ایک قدم آگے بڑھتا ہے تو میں اس کی طرف جو ہے 2 قدم آگے بڑھتا ہوں، بندہ جب میری طرف چل کے آتا ہے تو میں اس کی طرف دوڑ کے آتا ہوں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، قربان جائیے اس حدیث پر میرے بھائیوں. اللہ کی طرف ایک قدم آپ آگے بڑھائیے، آپ ارادہ کیجئے، سچی تمنا کیجئے، دل کے اندر صحیح طلب لائیے، صحیح تڑپ لائیے، پھر آپ دیکھیے کہ اللہ رب العالمین آپ کی کیسی مدد کرتا ہے. قرآن مجید کا بغور اگر آپ جائزہ لیں گے، قرآن مجید کی بہت ساری آیتوں کو آپ دیکھیں گے کہ اللہ رب العالمین نے اہل ایمان کو بعض دعائیں سکھائی ہیں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے. ان دعاؤں میں سے ایک بڑی دعا میرے بھائیوں جو اللہ رب العالمین نے مجھے اور آپ کو سکھائی تھا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. پروردگار، ہدایت کے ملنے کے بعد، پروردگار، نیکی کے کرنے کا جذبہ پیدا ہونے کے بعد، پروردگار، اچھائیوں کی طرف بڑھنے کا جذبہ جب آ جائے، اس کے بعد ہمارے دلوں کو مت پھیر، نیکی کی طرف ہمیں بڑھنے کی توفیق دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا، ہدایت کے مل جانے کے بعد ہمیں ہدایت سے مت پھیر، ہمارے دلوں کو تیرا مت کر، ہمارے دلوں کے اندر کجی مت پیدا کر، بلکہ پروردگار نیکیوں کی طرف ہمیں بڑھنے کی توفیق دے. حضرات گرامی، بڑی پیاری دعا، بڑی جامع دعا، ہم میں سے ہر شخص کو یاد ہونی چاہیے، ہم میں سے ہر شخص اس دعا کو یاد کرے. اتنا ہی نہیں بلکہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھیں گے کہ سبحان اللہ، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، امام الانبیاء، اللہ اکبر، کیا مقام تھا آپ کا. لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ، آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں. اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر کیا دعا سب سے زیادہ رہتی تھی؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان کو اکثر ہم حرکت میں دیکھتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک، اے دلوں کے الٹ پلٹ کرنے والے، اے دلوں کے ہیر پھیر کرنے والے، ہمارے دل کو تو ثابت قدمی عطا فرما. کہنا یہ ہے میرے بھائیوں، آپ یاد رکھیے، نیکی کا جذبہ کافی نہیں ہے بلکہ توفیق الہی ہونا بھی بہت ضروری ہے. اللہ سے مدد مانگیے اس مہینے میں، کثرت سے اپنے آپ کو نیکیوں کے لیے جو ہے اپنے آپ کو بچھا دیجئے، اپنے آپ کو ایک دم سے گرا دیجئے. تکلیفیں ہوں گی میرے بھائیوں، مصیبتیں ہوں گی، پریشانیاں آئیں گی ضرور، لیکن ان پریشانیوں کو جھیلنے والا ہی حقیقی معنوں میں سکون اور اطمینان کو پالے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اطمینان اور سکون سے صرف جنت مل جائے گی؟ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم سے پہلے لوگوں پر جو آزمائشیں آئی ہیں، ایسی آزمائشیں ہم پر نہیں آئیں گی؟ آزمائشیں بہت خطرناک آئیں گی میرے بھائی، رکاوٹیں بہت زیادہ آئیں گی. اللہ رب العالمین نے انسانی فطرت کو قرآن مجید کے اندر بیان کیا، وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا، کہا انسان کی فطری طور پر، جو پیدائشی طور پر انسان کی جو تخلیق ہے، بڑا جلباز ہے انسان. یہ جلبازی کہاں ہوتی ہے انسان کی؟ یہ انسان کی جلبازی برائیوں میں ہوتی ہے. لیکن مجھے اور آپ کو اپنے آپ کو روکنا ہے، کنٹرول کرنا ہے، ضبط کرنا ہے، اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھنا ہے میرے بھائیوں. وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ، کا مصداق بننا ہے، نیکیوں میں آگے بڑھنا ہے، نیکیوں میں ایک دوسرے سے سبقت کرنا ہے، کسی بھی معاملے میں، خیر اور بھلائی کے معاملے میں پیچھے نہیں رہنا. حضرات گرامی، لوگوں کا ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو یہ سوچتا ہے کہ ابھی تو ہم جوان ہیں، بڑھاپا آئے گا یا پھر جو ہے سب چیز جب سیٹ ہو جائے گا تب جو ہے نیکی کریں گے، تب جو ہے عمرہ کر لیں گے، تب حج کر لیں گے، تب جو ہے رمضان کے اندر جو ہے کسی کنارے کو پکڑ کر جو ہے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. حدیث سماعت فرمائیے میرے بھائی، صحیح حدیث ہے، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص آ کے پوچھتا ہے، ایو صدقتی اعظم اجرم، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے، کون سا صدقہ، کون سا وہ مال جو اللہ کے راستے میں لٹانے سے زیادہ اجر و ثواب ملے؟ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وانت صحیح شحیح، تم تندرست ہو، توانا ہو، قوت ہو تمہیں، بدن کے اندر قوت ہو تمہیں، تمہیں ہر چیز کو برداشت کرنے کی صلاحیت ہو، ایسے موقع پر تم جو اللہ رب العالمین کے راستے میں دو گے
تمہیں فقر کا ڈر ہے کہ اگر خرچ کر دوں گا تو مال کم ہو جائے گا، تمہیں اس بات کا ڈر ہے کہ اگر میں خرچ کر دوں گا تو میرا جو ہے جیب خالی ہو جائے گا، ایسے موقع پر دینا اللہ کے راستے میں یہ اللہ کو پسند ہے، ایسے موقع پر نیکی کر لینا یہ اللہ کو پسند ہے۔ آپ جانتے ہیں صحیح حدیث ہے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ اللہ رب العالمین کے عرش کے سائے میں جو لوگ، جو خوش نصیب لوگ جنہیں جو ہے یہ موقع ملے گا کہ وہ رب العالمین کے عرش کے سائے تلے جو ہے انہیں سایہ دیا جائے گا، ان خوش نصیب میں سے ایک بندہ کون ہوگا؟ نوجوان جس نے اپنی زندگی کو اللہ کی عبادت میں گزارا۔ حضرات گرامی، شارحین حدیث نے بیان فرمایا کہ یہ جوانی کی عبادت وہ بندہ کیسے کر پایا؟ نیکیوں میں آگے بڑھتے رہا، نیکیوں سے پیچھے نہیں رہا بلکہ نیکیوں میں آگے بڑھتے رہا، اور اس کی ساری جوانی جو ہے نیکیوں میں گزر گئی، تو اللہ رب العالمین اسے کل قیامت کی ہولناکیوں سے بچائیں گے اور عرش کے سائے تلے جو ہے اسے جگہ عنایت کریں گے، اسے سایہ دیں گے۔ میرے بھائیوں، کہنے کی باتیں بہت زیادہ ہیں، بہت ساری باتیں ہیں جو کہی جاتی ہیں اور کہتے رہتے ہیں اور ہم سنتے رہتے ہیں، لیکن ضرورت اس بات کی ہے میرے بھائیوں کہ ہم جو ہے نشان عبرت اپنے آپ کو بنائیں، اپنے آپ کے لیے نصیحت حاصل کریں کہ ہم اگر واقعی میں صحیح معنوں میں اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے حکم کو ماننے والے ہیں تو ہر نیکی میں آگے رہیں، ہمارا حصہ ہونا چاہیے، ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ کوئی بھی بھلائی ہم سے چھوٹنے نہ پائے، کوئی بھی اچھائی ہم سے جو ہے چھوٹنے نہ پائے۔ حضرات گرامی، آپ جانتے ہیں کہ صوم کے اصل مطلب کیا ہے، صوم کے مطلب کیا ہے؟ صوم کا جو معنی اہل علم نے بیان فرمایا ہے الامساک، روکنا اپنے آپ کو، برائی سے رک جائیے اور بھلائی کی طرف بڑھتے رہیے، بھلائیوں کی طرف بڑھتے رہیے، اچھائیوں کی طرف بڑھتے رہیے، نیکیوں میں سبقت لے جاتے رہیے، اللہ کی طرف دوڑتے رہیے۔ یہی یہ مہینہ ہمیں سکھانے آیا ہے، یہی بات ہمیں بتانے اور سمجھانے آیا ہے، اور اسی وجہ سے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں جو بندہ برائی سے اپنے آپ کو نہ روکے اور اچھائیوں کی طرف جو بندہ نہ بڑھے، اللہ کو ضرورت ہی نہیں کہ ایسا بندہ بھوکا پیاسا رہے، اپنا کھانا پینا چھوڑ دے۔ تو میرے بھائیوں، صرف جو ہے آپ یہ مت سمجھیں کہ میں جو ہے اپنے طور پر بس جو ہے فلاں فلاں کام کر لیتا ہوں، اسی کا مطلب صوم ہے، اسی کا مطلب روزہ ہے۔ نہیں میرے بھائیوں، نیکیوں کی طرف بڑھنا یہ بہت ضروری ہے۔ معلوم نہیں زندگی کا بھروسہ نہیں، کس کی زندگی آخری لمحے اور آخری سانس گن رہی ہے یہ کسی کو معلوم ہے؟ کتنے ہی لوگ تھے جو رمضان سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے، کتنے ہی دوست و احباب تھے جو ہمارے ساتھ موجود تھے لیکن رمضان کی شروع ہوتے ہی وہ ہمارے ساتھ نہیں، کتنے ہی لوگ تھے جو دو تراویح اور دو جو ہے روزے اور صوم تک وہ ہمارے ساتھ تھے اور تیسرے تک وہ ہمارے ساتھ نہیں۔ ذرا غور کیجئے میرے بھائی، تصور کیجئے کہ ان لوگوں کی جگہ پر کہیں اگر ہمارا وہ حشر ہوتا، اگر ہمارا وہ انجام ہوتا کہ آج ہم یہاں پر نہ ہوتے تو پھر کوئی موقع نہیں ہوتا میرے بھائی۔ یہ اللہ کا شکر ادا کیجیے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو ایک موقع دیا، صحت تندرستی دی، آج ہم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آج ہم اللہ کی عبادت کرنے کے لیے ہم صلاۃ تراویح کا اہتمام کرتے ہیں، ہم روزہ رکھتے ہیں، ہم غریب کی مدد کر دیتے ہیں۔ یہ میرے بھائیوں، یہ آپ غریب پر احسان نہیں بلکہ اپنے آپ پر احسان کرتے ہیں، یہ نمازوں کو پڑھ کر اللہ پر احسان نہیں بلکہ اپنا فائدہ کرتے ہیں۔ بندہ جو بھی عمل کرتا ہے ہر عمل کا اسے خود اپنا ذاتی فائدہ ہوتا ہے، اللہ کا فائدہ نہیں یا کسی دوسرے انسان کا فائدہ نہیں ہوتا میرے بھائی۔ اس لیے ہر انسان یہ سوچے کہ میری آخرت بنانی ہی مجھے، اور یاد رکھیے انسان کو آخرت میں اس کے اعمال ہی کام آئیں گے۔ اگر اس کے پاس عمل نہیں ہے تو وہ کتنا بھی بڑا جو ہے انسان کیوں نہ ہو، وہ کتنے ہی بڑے عہدے پر کیوں نہ ہو، وہ کتنے ہی بڑے مقام پر کیوں نہ ہو، اگر اس کے پاس عمل نہیں، من بطا بھی عمل لم یسرع بھی نسب، اس کا حسب و نسب، اس کا جاہ و منصب، اس کی دولت، اس کی عزت، اس کی شرافت اسے آگے اللہ کے پاس نہیں بڑھا سکتے اگر اس کے پاس عمل نہیں۔ خالی ہاتھ جائیں گے کچھ بھی نہیں ملے گا، وہاں اگر نیکیوں کے ساتھ پہنچیں گے تو سب کچھ ملے گا، اللہ کی جنت ملے گی جس کی جو ہے لمبائی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے میرے بھائیوں۔ اس لیے اس جنت کی جو ہے کوشش کیجئے، اس جنت کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کیجئے۔ آخری بات میرے بھائیوں، انسان کی زندگی میں بہت سارے مسائل لگے ہوتے ہیں جو اسے نیکیوں کی طرف بڑھنے سے روکتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز انسان کی خواہشات، انسان کی خواہشات میرے بھائیوں اسے نیکیوں میں آگے بڑھنے سے ہمیشہ روکتی۔ اسی طرح سے میرے بھائیوں یہ صحت کا معاملہ ہے، صحت کب جواب دے جائے،
دے جائے انسان کی صحت کب خراب ہو جائے انسان کو معلوم نہیں. اسی طرح سے میرے بھائیوں مصروفیات ہیں, یہ مصروفیات بھی انسان کی زندگی میں کب آ جائے, کیسی مصروفیات آ جائے انسان سوچ نہیں سکتا. اس لیے میرے بھائیوں اپنی زندگیوں کو غنیمت سمجھیں. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نعمتان کثیر من الناس الصحة والفراغ, یہ دو نعمتیں ایسی جس کی لوگوں کو قدر نہیں ہوتی. اس لیے میرے بھائیوں نیکیوں میں آگے بڑھ جائیں, صحت تندرستی رہتے ہوئے نیکیوں میں آگے بڑھ جائیں. مصروفیت کے آنے سے پہلے, مصروفیت اگر آ جائے, مشغولیت اگر آ جائے, مصیبتیں اور پریشانیاں اگر آ جائے, اس سے پہلے اپنے آپ کو نیکیوں میں آگے بڑھیں. اور ایک اہم چیز جو حدیثوں میں کہا گیا بادروا بالاعمال, نیکیوں میں آگے بڑھو. کس لیے؟ کہا کہ فتنے ایسے آنے والے ہیں, اللیل المظلم, ایسے اندھیری رات کے مانند ایسے فتنے آنے والے ہیں کہ ان فتنوں کے آنے کے بعد انسان کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ ہم نیکیوں میں آگے بڑھیں یا کیا کریں. اسی حدیث کے اندر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا, کہ فتنوں کی ایسی کثرت ہوگی کہ لوگوں کے ذہنوں سے نیکی کا جذبہ یا نیکی کی طرف بڑھنے کے سارے جو ہے خیالات نکل جائیں گے ذہن سے. بس انسان صبح میں مومن ہوگا تو شام میں کافر ہو جائے گا, شام میں مومن ہوگا تو صبح میں کافر ہو جائے گا. اتنے فتنے اس کی زندگی میں آتے رہیں گے. اس لیے میرے بھائیوں آج دیکھ رہے ہیں نیکیوں میں آگے بڑھنے سے زیادہ انسان کے لیے آسان ہو گیا ہے برائیوں میں, مصیبتوں میں, پریشانیوں میں اور ہر طرح کے فتنوں میں پڑھنا آسان اور ایزی ہو گیا. ہر انسان کے ہاتھ میں موبائل فون ہے, دنیا جہاں کے فتنے اس کے اندر موجود ہے. آپ دیکھیں گے روزہ رہے گا بندہ غلط چیزوں کو دیکھتے رہے گا, اسکرول کرتے رہے گا, یہ سب فتنے ہیں میرے بھائیوں. نیکیوں سے رکنے کے یہ روکنے کے یہ تمام جو اسباب ہیں. شیطان جو ہے گرچہ قید ہو گیا ہے لیکن ہمارے نفس کو ہمارے حوالے کر کے گیا ہے. ہمارا نفس جو ہے ہمیں جو ہے نیکیوں میں آگے بڑھنے سے روک رہا ہے. اس لیے میرے بھائیوں خبردار ہو جائیے, خبردار ہو جائیے. معلوم نہیں میرے اور آپ کی زندگی کا یہ آخری رمضان ہو, معلوم نہیں میرے اور آپ کے لیے یہ آخری لمحہ ہو, معلوم نہیں میرے اور آپ کے لیے یہ آخری موقع ہو, معلوم نہیں زندگی کب ہم جو جواب دے جائے, معلوم نہیں زندگی کب ختم ہو جائے اور کون سا لمحہ ہمارے لیے آخری لمحہ ہو. یہ تمام پہلوؤں پر غور و فکر کرنا مجھے اور تمام سب سارے لوگوں کے لیے نہایت ضروری ہے. اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں پروردگار مجھے اور آپ تمام کو پروردگار نیکیوں میں, بھلائیوں میں, اچھائیوں میں اور ہر خیر کے کاموں میں آگے بڑھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں نیک توفیق عطا فرمائے. پروردگار ہمارے آنے کو, ہمارے بولنے کو اور ہمارے سننے کو اور ہمارے مل بیٹھنے کو پروردگار تو قبول فرما لے. پروردگار تیرا ہر طرح سے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے ہمیں اپنے فضل اور نعمت سے رو ماہ مبارک نصیب کر کے اس میں عبادتوں کی توفیق دی. پروردگار مزید ہمیں ہماری مدد فرما اور ہمیں نیکیوں میں اور اچھائیوں میں آگے بڑھنے کی نیک توفیق عطا فرما. فجزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.